جس تعلیم کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے اس کی پامالی کس طرح ہوئی؟ روایات میں آتا ہے کہ جب آپ کے لشکر پر دشمنوں نے غلبہ پا لیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسین نے اپنے گھوڑے کا رخ فرات کی طرف کیا، دریا کی طرف۔ ایک شخص نے کہا کہ ندی اور ان کے درمیان حائل ہو جاؤ، چنانچہ لوگوں نے آپ کو راستہ روک لیا اور دریا تک نہ جانے دیا۔ اس شخص نے آپ کو ایک تیر مارا جو آپ کی چھوڑی کے نیچے پیوست ہو گیا۔ راوی کہتے ہیں آپ کی جان کی حالت کے بارے میں کہ آپ امامہ باندھے وسمہ لگائے ہوئے پیدل اس طرح قتال کر رہے تھے، جنگ کر رہے تھے، جیسے کوئی غضب کا شاہ سوار تیروں سے بچتے ہوئے حملہ کرتا ہے۔ میں نے شہادت سے قبل آپ رضی اللہ عنہ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ اللہ کی قسم میرے بعد بندگان خدا میں سے کسی ایسے بندے کو تم قتل نہیں کرو گے جس کے قتل پر میرے قتل سے زیادہ خدا تم سے ناراض ہو، واللہ مجھے تو یہ امید ہے کہ اللہ تمہیں ذلیل کر کے مجھ پر کرم کرے گا، پھر میرا انتقام تم سے اس طرح لے گا کہ تم حیران ہو جاؤ گے۔ اللہ کی قسم اگر تم نے مجھے قتل کیا تو اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان جنگ کے سامان پیدا کر دے گا اور تمہارا خون بہایا جائے گا اور اللہ اس پر بھی راضی نہیں ہوگا یہاں تک کہ تمہارے لیے عذاب علیم کو کئی گنا بڑھا دے۔ آپ کو شہید کرنے کے بعد کوفیوں نے، یہ جو بیان کرنا چاہتا ہوں کہ کس طرح سلوک کیا، کوفیوں نے خیموں کو لوٹنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ عورتوں کے سروں سے چادریں تک اتارنی شروع کر دیں۔ عمر بن سعد نے منادی کی کہ کون کون اپنے گھوڑوں سے حضرت امام حسین کو پامال کرے گا۔ یہ سن کر 10 سوار نکلے جنہوں نے اپنے گھوڑے آپ رضی اللہ عنہ کی ناش کو پامال کیا، گھوڑوں سے پامال کیا، یہاں تک کہ آپ کے سینے اور پشت کو چور چور کر دیا۔ اس لڑائی میں حضرت امام حسین کے جسم پر 45 زخم تیروں کے تھے، ایک دوسری روایت کے مطابق 33 زخم نیزے کے اور 43 زخم تلوار کے تھے، اور تیروں کے زخم ان کے علاوہ تھے۔ اور پھر ظلم کی انتہا یہ ہوئی کہ حضرت امام حسین کا سر اگلے روز عبیداللہ بن زیاد گورنر کوفہ کے پاس بھیجا گیا کاٹ کر جسم سے علیحدہ کر کے، اور گورنر نے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا سر کوفہ میں نصب کر دیا۔ اس کے بعد زہر بن قیس کے ہاتھ یزید کے پاس سر بھیج دیا گیا۔ تو یہ سلوک تھا جو کیا گیا آپ کو شہید کرنے کے بعد آپ کی ناش سے۔ اس سے ظالمانہ سلوک اور کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کی لاش کو کچلا گیا، سر تن سے جدا کیا گیا۔ اس طرح لاش کی بے حرمتی شاید کوئی خبیث ترین دشمن ہی کسی دوسرے دشمن کی کر سکتا ہو، نہ کہ ایک کلمہ پڑھنے والا، اپنے آپ کو اس رسول سے منسوب کرنے والا جس نے انسانی قدروں کے قائم رکھنے کی اپنے ماننے والوں کو بڑی سختی سے تلقین فرمائی۔ بس یقیناً ایسا فیل کرنے والوں کی خوبص باطنی کا اظہار ہوتا ہے اس عمل سے۔ یہ وہ لوگ تھے جو دنیا دار تھے اور اپنے مقاصد کے حصول کے لیے تمام حدیں پھلانگ سکتے تھے اور انہوں نے پھلانگی۔ دین سے ان کا قطع ذرا بھی کچھ واسطہ نہیں تھا۔ ان کی دنیا داری کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کر کے یزید کی بیعت سے انکار کیا تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین نے پسند نہ کیا کہ فاسق فاجر کے ہاتھوں پر بیعت کروں کیونکہ اس سے دین میں خرابی ہوتی ہے۔ پھر فرمایا یزید پلید کی بیعت پر اکثر لوگوں کا اجماع ہو گیا تھا، مگر امام حسین نے اور ان کی جماعت نے ایسے اجماع کو قبول نہیں کیا اور اس سے باہر رہے، لیکن بیعت نہ کرنے کے باوجود حضرت امام حسین نے صلح کی کوشش کی تھی۔
جب آپ نے دیکھا کہ مسلمانوں کا خون بہنے کا خطرہ ہے تو اپنے ساتھیوں کو واپس بھیج دیا. انہوں نے کہا جو تم جا سکتے ہو مجھے چھوڑ کے جاؤ, ابھی حالات اور ہیں. سوائے جو چند ایک آپ کے ساتھ رہنے پر مصر تھے, وہ ساتھ رہے تقریباً 30-40 کے قریب, یا خاندان کے افراد تھے آپ کے. پھر آپ نے یزید کے نمائندوں کو یہ بھی کہا کہ میں جنگ نہیں چاہتا, مجھے واپس جانے دو تاکہ میں جا کے اللہ کی عبادت کروں, یا کسی سرحد کی طرف جانے دو تاکہ میں اسلام کی خاطر لڑتا ہوا شہید ہو جاؤں, یا پھر مجھے یزید کے پاس لے جاؤ اسی طرح تاکہ میں اسے سمجھا سکوں کہ کیا حقیقت ہے. لیکن ان نمائندوں نے کوئی بات نہ مانی. آخر اس کے سوا کوئی چارہ آپ کے پاس بھی نہیں تھا جب جنگ ٹھونسی گئی کہ مرد میدان کی طرح پھر مقابلہ کرتے. بہرحال میرے معمولی تعداد میں لوگ تھے, جیسا کہ میں نے کہا کل 70-72 افراد تھے, اور ایک بہت بڑی فوج تھی ان کے مقابلے پر, یہ کس طرح اس کا مقابلہ کر سکتے تھے. بہرحال انہوں نے ایک صحیح مقصد کے لیے, جیسا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے, اپنی جانیں قربان کر دی اور ایک ایک کر کے شہید ہوتے گئے. کیا آج کوئی یزید کو اس کی نیک نامی کی وجہ سے یاد رکھتا ہے؟ اگر نیک نامی کی وجہ سے جانا جاتا تو مسلمان اپنے نام بھی اس کے نام پر رکھتے, لیکن کوئی اپنے بچے کا نام آج کل یزید نہیں رکھتا.